بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ نعت کے لیے میں دعوت دیتا ہوں حافظ علی اصغر صاحب. صلی اللہ علیہ وسلم. بگڑی بھی بنائیں گے جلوے بھی دکھائیں گے. گھبراؤ نہ دیوانو سرکار بلائیں گے. گھبراؤ نہ دیوانو سرکار بلائیں گے. ہم مسجد نبوی کے دیکھیں گے میناروں کو اور گنبد خضرا کے پرنور نظاروں کو. ہم جا کے مدینے پھر واپس نہیں آئیں گے. ہم جا کے مدینے پھر واپس نہیں آئیں. جب حشر کے میدان میں ایک حشر بپا ہوگا, جب فیصلہ امت کا کرنے کو خدا ہوگا, امت کو شہ بطحا کملی میں چھپائیں گے. امت کو شہ بطحا